कुरान को सीनों में हम ऐसे बसाएंगे, शहरों पे तिलावत का एक नूर सजाएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आपका इस्तकबाल है हमारे चैनल 5 to 10 मिनट्स दरस कुरान में। हमें उम्मीद है कि आप हज़रात बखैर आफ़ियत होंगे और कुरान पाक पढ़ने की मश्क और कोशिश कर रहे होंगे। अल्लाह पाक आपकी कोशिशों को कबूल फरमावे और मज़ीद तरक्की अता फरमावे। आज हमको 12वें पारे का 8वां रुकू पढ़ना है। सूरह हूद सूरह नंबर 11 और सूरह हूद का भी 8वां ही रुकू है। बहुत ही आसान है। अगर आप स्टेप बाय स्टेप सारे सबक को अच्छे से समझ रहे पढ़ रहे तो इंशाअल्लाह हर अगला आने वाला सबक आपके लिए बहुत ही आसान होता जाएगा। अब आज का सबक हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आपको ध्यान से सुनना है, समझना है और आपको भी याद करने की पूरी कोशिश करना है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इला मदियन अखाहुम शुअैबा क़ाल या क़ौमि अअ्बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन ग़ैरुह वला तंक़ुसुल मिक्याल वल मीज़ान इन्नी अराकुम बिखैरिन व इन्नी अखाफु अलैकुम अज़ाब यौमिन मुहीत। तो आपको अच्छे से पूर्व पढ़ना है। मुहीत पढ़ेंगे तो ये ता बन जाएगा, मुहीत। वया कौमि औफुल मिक्याल वल मीज़ान बिल क़िस्ति वला तबख़सू। क़ौफ़ और तो इन दोनों को पूर्व पढ़ना है। बिल क़िस्ति वला तबख़सुन नास अश्याअहुम वला तअसौ फिल अर्ज़ि मुफ़्सिदीन। बक़िय्यतुल्लाहि खैरुल लकुम इन कुंतुम मुअ्मिनीन। यहाँ पर झटका देकर पढ़ना है और झटका क्यों देना है आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। इससे पहले भी हम बता चुके हैं, कमेंट में बताना न भूलें ताकि हमें मालूम हो कि आपने पहले वाले सबक को अच्छे से पढ़ा है और समझा है। वमा अना अलैकुम बिहफ़ीज़, यहाँ पर अन पढ़ा जाएगा। हम इससे पहले वाले किसी सबक में ये भी समझा चुके हैं कि कुरान पाक पढ़ते हुए ये अन वर्ड अलग से आवे तो वहाँ पर अना नहीं पढ़ेंगे, अन पढ़ेंगे। खाली अलिफ से पहले ज़बर आवे तो अलिफ मद्दा होता है, यहाँ पर अलिफ मद्दा होना चाहिए यानी अना पढ़ना चाहिए, लेकिन यहाँ पर अना नहीं पढ़ेंगे, यहाँ पर अन ही पढ़ेंगे। अगर अन्ना आता है, इन्ना आता है, जब नून के ऊपर तशदीद आती है तो वहाँ पर अलिफ को पढ़ा जाएगा, जैसे अन्ना इन्ना। लेकिन यहाँ पर नून पे तशदीद नहीं है, लिहाजा यहाँ पर अन ही पढ़ना है। इसके बारे में हम एक एक्स्ट्रा पार्ट बना चुके हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ज़रूर चेक करें ताकि आपको कुरान पाक पढ़ने में कहीं भी दिक्कत ना आवे। वमा अना अलैकुम बिहफ़ीज़ क़ालू या शुअैब असलातुक वो नहीं पढ़ा जाएगा। असलातुक तअमुरुक अन नतरुक मा यअबुदु आबाउना औ अन नफ़अल फ़ी अम्वालिना मा नशा। हमज़ा के ऊपर पेश है, रुकने की हालत में जज़्मा बन जाएगा। इन्नक लअंतल हलीमुर रशीद। क़ाल या क़ौमि अरअय्तुम इन कुन्तु अला बय्यिनतिम मिर रब्बी वरज़क़नी मिन्हु रिज़क़न हसना वमा उरीदु अन उख़ालिफ़कुम इला मा अनहाकुम अन्हु इन उरीदु इल्लल इस्लाह मस्ततअत। ताकि ऊपर जज्म पढ़ना है, पेश रुकने की हालत में जज्म बन जाता है। जहाँ भी कुरान पाक पढ़ते हुए वक्फ़ करना है, उसके आखिरी हर्फ पर हरकत देखना है।
کہ آخری حرف کے اوپر نیچے کیا حرکت ہے. اگر زبر زیر پیش، دو زیر دو پیش، کھڑی زیر الٹا پیش، اگر یہ حرکت ہے تو جزم بنے گا، دو زبر ہے تو الف مدہ بنے گا، اور اگر گولتا ہے تو جزم والی ہا بنے گی، اور کھڑا زبر ہی رہتا ہے. اس کے بارے میں بھی ہمیں ایکسٹرا پارٹ بنا چکے ہیں، اس کی بھی لنک انشاءاللہ ڈسکرپشن میں دے دیں گے، آپ ضرور اس کو پڑھیں اور سمجھیں. وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت وإلیہ انیب. وَيَا قَوْمِ لَا يَجْرِمَنَّكُمْ شِقَاقِي أَن يُصِيبَكُمْ مِثْلُ مَا أَصَابَ قَوْمَ نُوحٍ أَوْ قَوْمَ هُودٍ أَوْ قَوْمَ صَالِحٍ وَمَا قَوْمُ لُوطٍ مِّنكُمْ بِبَعِيدٍ وَاسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ إِنَّ رَبِّي رَحِيمٌ وَدُودٌ. قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا ولولا رهتك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. یہ زا ہم اس سے پہلے بتا چکے ہیں، جہاں پر بھی زا والی نشانی آوے وہاں پر ملا کر پڑھنا زیادہ اچھا ہے، لہٰذا ملا کر پڑھا جائے. اور اگر کسی وجہ سے یا سانس کے ٹوٹنے کی وجہ سے رک گئے تو اب یہاں سے واپس ملا کر نہیں پڑھنا، لرجمناک سے نہیں پڑھنا، بلکہ آگے والے ٹکڑے سے اسٹارٹ کرنا ہے. قال یا قوم ارہطی اعز علیکم من اللہ. دھیان سے پڑھنا ہے، جہاں پر بھی ایک جیسے حروف ہو تو وہاں پر مسٹیک ہو جاتی ہے. ارہطی اعز، الف کو نارمل اور عین کو حلق سے ادا کرنا ہے. اعز علیکم من اللہ واتخذتموہ وراءکم ظہریہ. دو زبر رکنے کی حالت میں الف مدہ بنے گا، اور تو کس کی نشانی ہے وہ آپ کو سمجھنا ضروری ہے. یہاں پر بھی تو آ گیا، یہاں پر بھی تو آ گیا، تو یہ نشانی ہے کہ یہاں پر رکنا چاہیے. جہاں پر بھی تو کی نشانی آوے تو وہاں پر رک جانا چاہیے. لیکن ایک بات کا دھیان رکھنا ہے کہ روکنے کی وجہ سے ایسا نہیں کہ یہاں پر بات ختم ہو گئی، بلکہ آگے اور بھی بات باقی ہے. اس کا میننگ یہ ہوتا ہے، جیسے آدمی کبھی اپنے بول چال میں جب بولنا اسٹارٹ کرتا ہے تو بات ختم نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی بعض دفعہ کبھی کبھی بیچ میں رکتا رہتا ہے. تو اسی طرح یہاں پر بھی ہے کہ یہاں پر رک جانا چاہیے، لیکن ابھی تک بات ختم نہیں ہوئی، آگے باقی ہے. وَاتَّخَذْتُمُوهُ وَرَاءَكُمْ ظِهْرِيًّا إِنَّ رَبِّي بِمَا تَعْمَلُونَ مُحِيطٌ. وَيَا قَوْمِ اعْمَلُوا عَلَى مَكَانَتِكُمْ إِنِّي عَامِلٌ سَوْفَ تَعْلَمُونَ مَنْ يَأْتِيهِ عَذَابٌ يُخْزِيهِ وَمَنْ هُوَ كَاذِبٌ وَارْتَقِبُوا إِنِّي مَعَكُمْ رَقِيبٌ. وَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا شُعَيْبًا وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِّنَّا وَأَخَذَتِ الَّذِينَ ظَلَمُوا الصَّيْحَةُ فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ كَأَن لَّمْ يَغْنَوْا فِيهَا أَلَا بُعْدًا لِمَدْيَنَ كَمَا بَعِدَتْ ثَمُودُ. صدق اللہ العظیم. الحمدللہ 12ویں پارے کے 8 رکوع یہاں تک مکمل ہو چکے. سورہ ہود کے بھی یہاں تک 8 رکوع مکمل ہوئے. عین کے اوپر 8 لکھا ہوا ہے، عین کے بیچ میں 12 لکھا ہوا ہے، یعنی آج کے رکوع میں ہم نے 12 آیتیں پڑھی. ہمیں امید ہے کہ آج کا سبق آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا، پسند آیا ہوگا. لائک کر کے ضرور بتا دیں تاکہ ہمیں تسلی ہو جاوے، اور اپنے دوستوں کو شیئر کرنا نہ بھولے. آپ کے ایک شیئر کرنے کی وجہ سے آگے جتنے بھی لوگ پڑھتے رہیں گے انشاءاللہ آپ کو ثواب ملے گا. پھر ملیں گے انشاءاللہ اگلے سبق میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.